فریاد از غریب یہ بے یار یہ حسین وزنا لہائے دم بدم وزار یہ حسین محبہ حسین حسین کے دوستو حسین کے عزادارو اے حسین پر آیا حسین دے معصوب آنے والو اے میری محبت سلے کے آج تک ہمیں حسین پر معصوب آنے والو ہر آپ صرف سن سن کے رو رہے ہیں آپ صرف سنا ہے حسین مارے گئے ہیں آپ نے دیکھا نہیں ہے حسین جہاں کیسے رو رہا تھا آپ نے دیکھا نہیں ہے کہ بچی کیسے لگی ہے آپ نے کیسے لگا ہے ارے جب آپ سن کے اتنا رو رہے ہیں تب پوچھئے فاطمہ سے یہ کیسے دیکھ رہی ہوگی کہ نوجوان کا کلیجہ ہے دشمن کی بچی ہے ارے پوچھئے فاطمہ سے ارے چھ مہینے کا بچہ اور تیرے سے شعبہ ہے جستر کے لگ رہا ہے آپ سن کے اتنا رو رہے ہیں اے محبان حسین اے حسین کے دوستوں اے حسین کے عزاداروں آپ نبی محرم ہو گئی ہے محرم ختم ہے آپ کا حسین ہم غلاموں سے ودا ہو رہے ہیں ہم کو الوداع کہہ رہے ہیں لوطنان محترم حسین آج ہم سے الوداع ہو رہے ہیں آج تک حسین ہمارے مہمان تھے اے محترم دارو آج سے ہمارے گھر سونے ہو جائیں گے اے حسین کے گھرانے سے رونقیں تھیں حسین کے آنے سے ہمارے یہاں پہ کربلا کا ماحول تھا حسین الوداع ہو رہے ہیں حسین ہم کو خدا حافظ کر کے جا رہے ہیں اے حسین یہ آپ کے ماتم دار ہے جو آپ کے آنسو بہا رہے ہیں اے آپ کے زور ماتم ختم ہے آقا حسین عزیزان محترم کو کا مچا ہوا ہے مولا حسین رخصت ہو رہے ہیں اے ان میں پھنسا کوئی بات نہیں خدا حافظ